سو اس ناخبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے، جہاں 8 افراد کو سوتے ہوئے تیز دھار آلے کے وار سے قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق شیخ پورہ کے نواحی گاؤں میں 8 افراد کو مختلف مقامات پر تیز دھار آلے کے وار سے قتل کر دیا گیا جب وہ سو رہے تھے۔ قتل ہونے والوں میں اسد فیصل، شیروز، دلاور اور اسد شامل ہیں۔ تاہم افراد گلیوں یا ڈیروں پر سوئے ہوئے تھے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر علاقے کا محاصرہ کر لیا، جبکہ ڈی وی او شیخ پورہ فیصل مختار نے کہا کہ ملزم کو آلہ قتل سمیت گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار شخص بظاہر ذہنی معذور دکھائی دیتا ہے۔